اسی بنیاد پر شاعر کہتے ہیں جناب فخری مٹی صاحب کہتے ہیں کہ مولا عباس کو کس لیے مولا کرم نے مانگا. شاعر کہتا ہے کوئی کہتا ہے کہ کون کہتا ہے کہ طاقت کے لیے مانگا تھا, کون کہتا ہے حکومت کے لیے مانگا تھا, کون کہتا ہے کہ حیدر نے بہادر عباس اپنی اظہار شجاعت کے لیے مانگا تھا. اب مصرع دیکھیے, شاعر کہتا ہے کہ کون کہتا ہے کہ کوئی کہتا ہے کہ طاقت کے لیے مانگا تھا, کوئی کہتا ہے حکومت کے لیے مانگا تھا, کوئی کہتا ہے کربلا کی جنگ کے لیے مانگا تھا. نہیں, یہ کچھ نہیں. شاعر کہتا ہے کہ کون کہتا ہے کہ طاقت کے لیے مانگا تھا, کون کہتا ہے حکومت کے لیے مانگا تھا, کون کہتا ہے کہ حیدر نے بہادر عباس اپنی اظہار شجاعت کے لیے مانگا تھا. جانتے تھے کہ محمد کی امانت ہے حسین, جانتے تھے کہ محمد کی امانت ہے حسین, جانتے تھے کہ محمد کی امانت ہے حسین. اس امانت کی حفاظت کے لیے مانگا تھا, اس امانت کی حفاظت کے لیے مانگا تھا, اس امانت کی حفاظت کے لیے مانگا تھا. اندھیری قبر میں بھی نور کی بوچھار دیکھے گا, اندھیری قبر میں بھی نور کی بوچھار دیکھے گا. کون دیکھے گا؟ اندھیری قبر میں بھی نور کی بوچھار دیکھے گا. یہ منظر بس میرے مولا کا ماتمدار دیکھے گا. اندھیری قبر میں بھی نور کی بوچھار دیکھے گا, یہ منظر بس میرے مولا کا ماتمدار دیکھے گا. جو بھاگی نہر سے فوج ہے تو سربر دیکھ کر بولے, جو بھاگی نہر سے فوج ہے تو سربر دیکھ کر بولے, میرے عباس جانے دو انہیں مختار دیکھے گا. جو باغی نہر سے پہنچے تو سرور دیکھ کر بولے, میرے عباس جانے دو انہیں مختار دیکھا گا. جب جناب مختار تک بات ہے, ایک بات اور جناب مختار نے امام حسین علیہ السلام کے جو قاتل تھے ان سے انتقام لیا. شاعر کہتا ہے یوں کوفے کی دیواروں سے ٹکرائی ہے فوجیں, یوں کوفے کی دیواروں سے ٹکرائی ہے فوجیں, کیا خوب بھگا کر شہ ابرار نے مارا. یوں کوفے کی دیواروں سے ٹکرائی ہے فوجیں, کیا خوب بھگا کر شہ ابرار نے مارا. شبیر کے اس وار سے جو بچ گئے ظالم, شبیر کے اس وار سے جو بچ گئے ظالم, چن چن کے انہیں بعد میں مختار نے مارا, چن چن کے انہیں بعد میں مختار نے مارا. شبیر کے اس وار سے جو بچ گئے ظالم, چن چن کے انہیں بعد میں مختار نے مارا. یہ حضرات انہی اشعار کے ساتھ بہترین لب و لہجے کے ماہر, بہترین آواز, بہترین متنم شاعر میرے مراد جناب علی محمد مراد آبادی صاحب, ان سے گزارش ہے کہ وہ آئے اور بارگاہ مولا منظور نظرانیہ کے دیکھیں گے. آواز بلند نہ ہو رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سب سے پہلے میں تمام حاضرین کرام کو اس جشن پر مسرت کی مبارکباد کا تحفہ پیش کرتا ہوں. حضرات آپ بہت ہی اچھا سن رہے ہیں اور شروع سے بہت ہی اچھا سماعت کر رہے ہیں. میں سب سے پہلے ایک قطع پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں, ایک مل جل کر نعرہ صلوات ارشاد فرمائیں. علی کی ذات ہی مشکل کشائے عالم ہے, علی کی ذات ہی مشکل کشائے عالم ہے, علی کی ذات ہمیں کار ساز لگتی ہے, علی کی ذات ہمیں کار ساز لگتی ہے. تو میں بے نمازی نہیں ہوں نماز جو سن لو, میں بے نمازی نہیں ہوں نماز جو سن لو, مجھے علی کی محبت نماز لگتی ہے, مجھے علی کی محبت نماز لگتی ہے.
ایک صلوات پڑھی حضرت محمد رات ایک مطلب اور چند اشعار سرکار امیر کائنات امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے ذکر کرتا ہوں بطور خاص بطور اصلاح ملاحظہ فرمائیں. حیدر کی ولادت پر ہم جشن منائیں گے, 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 حیدر کی ولادت پر ہم جشن منائیں گے. اور دشمن حیدر کو ہنس ہنس کے رلائیں گے, دشمن حیدر کو ہنس ہنس کے رلائیں گے. بطور خاص یہ مصرع نظر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں. ہم اور دشمن حیدر کو ہنس ہنس کے رلائیں گے, ہم کیسے انہیں مانیں بتلاؤ رضی اللہ, ہم کیسے انہیں مانیں بتلاؤ رضی اللہ, ہم کیسے انہیں مانیں بتلاؤ رضی اللہ, ہم کیسے انہیں مانیں بتلاؤ رضی اللہ. وہ جن کو نبی اپنی محفل سے بھگائیں گے, وہ جن کو نبی اپنی محفل سے بھگائیں گے. اس شان سے کعبے میں آئے ہیں علی مولا, اس شان سے کعبے میں آئے ہیں علی مولا, اس شان سے کعبے میں آئے ہیں علی مولا. بت خانہ کعبہ کو اب چھوڑ کے جائیں گے, بت خانہ کعبہ کو اب چھوڑ کے جائیں گے. اس کلام کا سب سے جو اچھا مصرع مجھے لگا وہ پیش کرنے جا رہا ہوں. بت خانہ کعبہ کو اب چھوڑ کے جائیں گے, آئینہ باطل میں خود کو جو سجائے ہیں, آئینہ باطل میں خود کو جو سجائے ہیں, آئینہ باطل میں خود کو جو سجائے ہیں. ایک ایک کی میرے مولا, اوقات بتائیں گے, خود کو جو سجائے ہیں, آئینہ باطل میں خود کو جو سجائے ہیں. ایک ایک کی میرے مولا اوقات بتائیں گے, ایک ایک کی میرے مولا اوقات بتائیں گے. جس طرح سمی سم نے دیدار پہ قربانی, جس طرح سمی سم نے دیدار پہ قربانی, جس طرح سے میں سمنے دیدار پہ قربانی, مولا کی محبت میں ہم سر کو کٹائیں گے, مولا کی محبت میں ہم سر کو کٹائیں گے. لعنت ہے سزا ان کی, لعنت ہے غذا ان کی, لعنت ہے غذا ان کی,
जो छोड़ के अहमद को मैदान से जाएंगे, जो छोड़ के अहमद को, जो छोड़ के अहमद को मैदान से जाएंगे, जो छोड़ के अहमद को मैदान से जाएंगे। मौला की अदावत में, पूरी तवज्जो चाहता हूँ और पूरे मजमे की तवज्जो चाहता हूँ इस मिसरे पर, मौला की अदावत में रोते हैं जो रातों को, मौला की अदावत में रोते हैं जो रातों को, मौला की अदावत में, मौला की अदावत में रोते हैं जो रातों को, मौला की अदावत में रोते हैं जो रातों को। हम नारे हैदर से, हम नारे हैदर से उन्हें और रुलाएंगे, हम नारे हैदर से उन्हें और रुलाएंगे। दुआओं के साथ मक्ता पेश करता हूँ, मुलादा फरमाएं। करके अली मिदहत हैदर की सरे महफिल, करके अली मिदहत हैदर की सरे महफिल, करके अली मिदहत हैदर की सरे महफिल, है पाक लहू रग में दुनिया को बताएंगे, है पाक लहू रग में, है पाक लहू रग में दुनिया को बताएंगे। नारे सलवात।